मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेज़बान पादरी मकबूल जॉर्ज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खुदा के लोग। नाज़रीन, माह दिसंबर का आगाज़ हो चुका है और मसीह की आमद का पहला इतवार जो है वो भी गुजर चुका है और अब हम आमद के दूसरे इतवार के अंदर जो है वो दाखिल हो चुके हैं। मसीह यीशु की पैदाइश, उनका तजस्सुम इख्तियार करना, उनका मुजस्सम होना, ये और इस तरह की बहुत सी बातें जो हैं वो मसीह यीशु की पैदाइश से जुड़ी हैं। और बहुत सी चीज़ें ऐसी भी हैं जो माशरती तौर पर और सकाफ़ती तौर पर और दुनिया के साथ अगर हम देखें तो बहुत सी चीज़ें जो हैं वो मसीह यीशु की पैदाइश के साथ साथ चलती हुई आ रही हैं। बहुत से एतराज़ात भी मसीह यीशु की पैदाइश के ऊपर किए जाते हैं। आज हम बात करेंगे मसीह यीशु की विलादत बासादत की हक्कानियत के ऊपर। और जब हम नए अहदनामा में मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील और उसका पहला बाब और उसकी जब 21 आयत को हम देखते हैं तो वहाँ कुछ इस तरह से मरकूम है कि उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। मुकद्दस मत्ती ही को जब हम देखते हैं तो वो मसीह यीशु को मौदा, मुनजी, निजात दहिंदा, वो उसे वहाँ पर बयान करता है। आज इन्हीं चीज़ों पर हम बात करेंगे और चूँकि विलादत की हक्कानियत पर, उसकी असल हकीकत क्या है, क्योंकि बहुत से लोग इस हकीकत को जानने से कासिर हैं। आज ज़रूर है कि हम बाइबल मुकद्दस में से ही जानें कि उसकी पैदाइश क्यों ज़रूरी हुई और जब मुकद्दसा मरियम को यह खुशखबरी सुनाई गई तो वो किन के बारे में, उनका नाम रखा जाना और फिर बाकायदा ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाना कि वो गुनाहगारों को निजात देने के लिए आया है। आज की इस गुफ्तगू में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ खुदा के खादम, हमारे बुज़ुर्ग अज़ीज़ अनवर साहब। आप मेरे साथ पहले भी बहुत से प्रोग्राम उनके देख चुके हैं और आज हम इस मौजू पर खुदा के खादम के साथ बात करेंगे और सीखने की कोशिश करेंगे। यकीनन आज हम खुदावंद यीशु मसीह की इस विलादत की हकीकत को, उसकी हकानियत को अज़्र बाल मुक़द्दस जानेंगे। आएँ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और अपने मेहमान के साथ मुलाकात करते हैं। सर, आपको आज के इस प्रोग्राम में जो कि मसीह यीशु की विलादत बासादत की उसकी हक्कानियत के मौजू पर है, मैं खुदा के लोग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो हमारा मौजू है मैं उसी के मुताबिक चाहूँगा कि हम इसका आगाज़ करें। तो मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि मसीह यीशु की जो पैदाइश विलादत के हवाले से जो हकीकत है, जो हक्कानियत है, वो बुनियादी तौर पर क्या है, मैं चाहूँगा कि उसकी ज़रा वजाहत जो है वो की जाए। बहुत शुक्रिया मकबूल साहब, आपने इस इंतहाई अहम मौजू पर इस प्रोग्राम का इंतज़ाम किया है। मैं समझता हूँ कि विलादत मसीह या इस ईद विलादत मसीह जो है, मसीह खुदाबंद के इस दुनिया में मौजूदगी के वक्त से ही लोग अबहम का शिकार हैं और आज भी हैं। आज चूँकि टेक्नोलॉजी ने बड़ा ऊंचा मुकाम हासिल कर लिया है और खुदावंद यीशु की वो बातें जो उन्होंने कही थी कि अक्ल बढ़ जाएगी, क्योंकि आज अक्ल बढ़ गई है, इसमें कोई शक नहीं। और उस बढ़ जाने की वजह से लोग जो हैं वो ज़्यादातर उन सच्चाइयों से वाकिफ़ नहीं हैं, क्योंकि वो बाइबल मुक़द्दस का मुताला नहीं करते, क्योंकि उनकी ज़िंदगियाँ दुआया ज़िंदगियाँ नहीं हैं। वो यशाया की तरह कभी भी सुबह उठकर ये नहीं कहते कि मुझे शागिर्द के कान दे, क्योंकि वो जब सोएंगे रात को 2, 2:30, 3 बजे तो सुबह 4-5 बजे सूरज निकलने से पहले उठेंगे कैसे? तो इसलिए मैं समझता हूँ कि आपने बहुत अच्छा किया है, मुझे बेहद खुशी हुई। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपने और आपके चैनल ने इस प्यास को, जो कि एक रूहानी और इल्मी और हमारी मुआशरती प्यास भी है,
اس پر بات کرنے کے لیے مجھے بلایا. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو پادری صاحب. جیسا کہ ہم نے متی رسول کی انجیل اس کا پہلا باب اور 21 آیت کو دیکھا ہے، اگر ہم مقدس متی رسول کی انجیل کے آغاز میں دیکھیں تو وہاں پر کچھ اس طرح سے مرقوم ہے کہ مقدس متی رسول یہ خوشخبری دیتا ہے کہ یسوع ہی معودہ منجی، نجات دہندہ، جس کے وسیلے سے خدا نے اپنے وہ وعدے پورے کیے جو اس نے پرانے عہد میں اپنے لوگوں سے کیے تھے. میں یہ وضاحت چاہوں گا کہ وہ کون سے ایسے وعدے ہیں جو خداوند نے اپنے لوگوں کے ساتھ کیے. بہت خوبصورت بات ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم جس موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں اس کا عنوان ہے حقانیت، ولادت المسیح کی حقانیت. حقانیت کے بہت سے معنی ہیں، لیکن جب ہم اسے بائبل کی روشنی میں یا بائبل کی ڈکشنری میں دیکھتے ہیں تو پھر اس کا ایک ہی معنی ہے. باقی بے شمار معنی ہیں لغات میں، فروز و لغات میں، فرہنگ ایران میں، وہ سب میں نے پڑھے ہیں. لیکن بائبل کی ڈکشنری میں ایک ہی معنی ہے، اور وہ معنی یہ ہے کہ جب ہم اس کی حقانیت کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہم اس کے خدا ہونے پر بات کرتے ہیں، کیونکہ حقانیت جو ہے یہ حق سے ہے، اور سوائے خدا کی ذات کے، مسیح یسوع کے، روح القدس کے کوئی حق نہیں. صرف یہ ہستی ہے جو حق ہے. اس لیے جب ہم اس کے بارے میں غور کریں گے، اس حق کے بارے میں، تو پھر ہمارے پاس دیگر جتنے بھی وسائل یا ماخذ ہیں ان کے مقابلے میں سب سے بڑا اور سب سے اہم ماخذ جو ہے وہ بائبل مقدس ہے، جس میں پرانے عہد نامے کی 39 کتابیں اور نئے عہد نامہ کی 27 کتابیں، یہ 66 کتابیں ایک ماخذ کے طور پر بیان کرتی ہیں کہ وہ حق کیا ہے، وہ انسان کیسے بنا، کیسے وہ خدا نے اس کو سارا منصوبہ بنایا، اور کیسے وہ منصوبہ جو تھا وہ پایہ تکمیل کو پہنچا. حالانکہ جیسے آپ نے ابھی کہا، مقدس متی جب بیان کرتے ہیں تو وہ اپنی بات نہیں کرتے، نہ مقدس یوسف کی بات کرتے ہیں، نہ مقدسہ مریم کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مقدس یوسف نے مریم کو، جو کہ اسے پتہ چلا کہ حاملہ ہے، اسے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا، تو فرشتے نے خواب میں اس کے پاس آ کر اسے کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے. اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. اور پھر مقدس متی بتاتے ہیں یہ اس لیے ہوا کہ جیسا نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو، کہ دیکھو ایک کنوالی حاملہ ہوگی، بیٹا جنے گی، جس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. اور یہ یسایہ اپنا 7واں باب اس کی 14ویں آیت میں یہ حوالہ درج ہے کہ اس کا بیٹا ہوگا، کنواری حاملہ ہوگی، اس کا نام ایمانویل رکھیں گے. لیکن یسایہ مسیح یسوع سے 750 سال پہلے ہے، پر نام کا معنی نہیں جانتا. اگر اس کو بتایا گیا ہے تو اس کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ نام کا معنی نہیں بتانا، بس یہاں تیری جو ذمہ داری ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. وہ ذمہ داری مقدس یوسف کو دی گئی ہے، اور اسے کہا گیا ہے اس کا نام ایمانویل رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. اب یہ یسایہ کو یہ نہیں بتایا گیا، حالانکہ یوسف کو بتایا گیا. کیوں؟ کیونکہ جیسا نبی کی معرفت یعنی یسایہ کی معرفت کہا گیا تھا، اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ جو ہے وہ یسوع کیا گیا ہے یہاں. اور یسوع کا معنی جو متی کے انجیل میں ہے، ترجمہ کرنے والوں نے میری نظر میں ہلکا ہے. اس کا جو جینون معنی ہے یا اصلی معنی ہے وہ یہ ہے
خدا ہم میں، ہم میں ہمارے درمیان ہونا ایک اور بات ہے، لیکن جب وہ ہم میں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے اندر حلول کر گیا ہے، ہمارے اندر داخل ہو گیا ہے۔ اس لیے زبور نویس کہتا ہے کہ چکھ کر دیکھو، کیونکہ چکھنے کے بعد سائنس، میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ کوئی چیز ہم اپنی زبان پر رکھ لیں، پھر اس کا ذائقہ، اس کی تاثیر، اس کے نقصانات، اس کے فائدے، ہم جو مرضی کر لیں، زبان کاٹ دیں، لیکن بدن سے نہیں نکل سکتے۔ اسی لیے پوٹاشیم سائنائڈ جو ہے ایسا زہر ہے جس کا کوئی ذائقہ سائنسدان آج تک نہیں بتا سکتا۔ اب جب خدا ہمارے اندر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن کے اندر ہے وہ فرق لوگ ہیں۔ ہم خدا کے اندر ہونے کی ولادت کی عید بنا رہے ہیں، اور جب ہم مسیح خداوند کی زندگی پر غور کرتے ہیں اور ان آیات پر غور کرتے ہیں تو مسیح یسوع کی زندگی کے دو بنیادی پہلو ہیں۔ نمبر 1 پہلو یہ ہے کہ ان کا الہامی پہلو کیا ہے۔ اسی سکے کا دوسرا جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ تاریخی اعتبار سے ان کی شخصیت کی کیا اہمیت ہے، یا کیوں ان کو تاریخی اور الہامی طور پر اس دنیا میں بھیجا گیا۔ کیونکہ جب ہم ان کی ولادت پر، جب ہم فرشتوں کی خوشخبری پر، جب ہم گڈریوں کی زندگی پر، مجوسیوں کے آنے پر، ہیرودیس کے اس رد عمل پر، پھر اس کے بعد یسوع کی تعلیمات پر، معجزات پر، مر جانے پر، جی اٹھنے پر، آسمان پر اٹھائے جانے پر بات کرتے ہیں، تو یہ ان کی حقانیت کی وہ مثال ہے جو بے نظیر ہے۔ نہ پرانے عہد نامہ میں، نہ نئے عہد نامہ میں، نہ کسی پیغمبر، نہ کسی رسول، نہ کسی شاگرد، نہ کسی ولی، نہ کسی کتب کی زندگی میں بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، پر ان باتوں میں سے کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ اس لیے بے حد ضروری ہے کہ اس کی ذات اور اس کی شخصیت کے بارے ہم پاک کلام کا مطالعہ کریں، اور وہ ہمارے پاس ابھی تک جو پاک کلام ہے اس میں سب سے نمبر 1 جو ماخذ یا سورس ہمارے پاس ہے وہ چاروں اناجیل ہیں، متی، مرکز، لوکا اور یوحنا۔ ان چاروں اناجیل کے میں سے 2 اناجیل جو ہیں، یعنی متی کی انجیل اور لوکا کی انجیل، جو مسیح یسوع کی حین حیات کے بارے میں بتاتی ہے، اور مقدس لوکا کی انجیل کو تو ویسے بھی لوگ مسیح یسوع کی سوانح عمری کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ مسیح یسوع کی جو سوانح عمری ہے، جب کسی شخص کی سوانح عمری ہوتی ہے تو اس کے بھی سکے کے 2 پہلو ہوتے ہیں، اس کے پیدا ہونے سے پہلے، اس کے پیدا ہونے کے بعد۔ اب اس کی سوانح عمری میں مسیح یسوع کی حقانیت میں جو فاؤنڈیشن سٹون ہے وہ آج دنیا میں ہے، لوگ مانیں یا نہ مانیں، کہیں کہ وہ بیٹا نہیں ہے، وہ مصلوب نہیں ہوا، وہ زندہ نہیں ہوا، وہ بائبل بدل گئی ہے، اس میں تحریف ہو گئی ہے، جو مرضی کہے، کوئی نہیں روکتا انہیں اور نہ ہم روکیں گے۔ لیکن جب وہ یہ لکھتے ہیں کہ آج 6 دسمبر 2021 یا 2021 ہے، تو یہ سن جب وہ لکھیں گے کسی بھی رسید پر، کسی ڈاکومنٹس پر، کسی بھی جگہ، تو پھر یہ سن عیسوی ہے۔ چونکہ یہ عیسوی ہے، اس لیے تاریخ کی شخصیت، الہامی شخصیت جو ہے وہ تاریخ کا ایکسل ہے، محور ہے، BC اور AD۔ بس یہاں میں صرف یہ کلیئر کروں گا کہ BC سے مراد یہ درست ہے کہ بیفور دا برتھ آف کرائسٹ، مسیح یسوع کی پیدائش سے پہلے، جسے ہم عرف عام میں قبل از مسیح یا کاف بھی کہتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں AD، اور بہت سارے لوگ انگلش کے اس بات سے واقف نہیں ہیں، کیونکہ یہ انگریزی کا لفظ نہیں، یہ لاطینی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا مطلب AD جو ہے اس کا مطلب آفٹر دا ڈیتھ آف کرائسٹ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے اینو ڈومنی، اور اینو ڈومنی لاطینی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے خداوند کے سال میں۔ آج لوگ مانیں یا نہ مانیں، پر 2021 یا 2021
खुदावंद का साल है, बिल्कुल उसी ये का किसी और का साल नहीं है। बिल्कुल नहीं। अब सवाल जो आपके सवाल का दूसरा हिस्सा है वो ये है कि हम कैसे जानते हैं, कैसे हमें पता चलता है। वाहिद शख्सियत है मसीह यीशु की, जैसे मैंने पहले कहा कि वो बेमिसाल और बेनज़ीर शख्सियत। सर यहाँ हमें लेना पड़ेगा एक छोटा सा ब्रेक के बाद आकर हम ज़रूर इसको यहीं से कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि हमें इशारा दिया जा रहा है बार बार कि हमें ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, क्योंकि बहुत खूबसूरत बात हो रही है और मैं चाहूँगा कि ये तसलसल इसी तरह से कायम रहे। तो कहीं जाइएगा मत, हमारे साथ रहिएगा। हम मसीह यीशु की वलादत की हक्कानियत के ऊपर बात कर रहे हैं, तो हमारे साथ रहिएगा। स्टे विद अस। नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम खुदा के लोग में। ब्रेक में जाने से पहले हम मसीह यीशु की जो हकीकत है, उनकी पैदाइश की, उनके तजस्सुम की बात कर रहे थे और खुदा के खादम से हमारी यही बात चली थी। सर, मैं चाहूँगा कि वहीं से हम इसको कंटिन्यू करें जहाँ से सिलसिला हमारा जो था वो टूटा था। जी। तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर रहा था कि लोग माने या ना माने ये उनकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन जो माखज़ तारीख़ और दुनिया की जितने भी अखलाकियात हैं, जब हम उनकी रोशनी में और सबसे बढ़कर जब हम बाइबल की रोशनी में मसीह यीशु की पैदाइश और उनकी ज़िंदगी और उनके हालात ज़िंदगी और तालीमात या उनके बारे अहद अतीक में और अहद जदीद में आज जो कुछ मौजूद है, कभी किसी नबी के बारे में नहीं किया। खुदा के बंदा मूसा कलीम अल्लाह हो सकता है, सफ़ी अल्लाह हो सकता है, नबी अल्लाह हो सकता है, खुदा का महबूब हो सकता है, प्यारा हो सकता है, लेकिन किसी नबी के बारे में इतनी पेश गोइयाँ किसी किताब में, इल्हामी किताब में या बाइबल मुक़द्दस में या इल्हामी पारों में कहीं दर्ज नहीं जो मसीह यीशु के बारे में। 300 से ज़्यादा पेश गोइयाँ या प्रेडिक्शंस जो हैं वो सिर्फ पुराने अहदनामा में हैं, और 300 से ज़्यादा पेशगोइयों के साथ ये अल्फाज 2000 से ज़्यादा दफ़ा दर्ज हैं कि खुदावंद फरमाता है, खुदावंद ने कहा, खुदावंद रब्बुल अफ़ाज फरमाता है। 2000 से ज़्यादा दफ़ा ये अल्फाज पुराने अहदनामा में सिर्फ दर्ज है। सबसे पहली पेशगोई जब खुदा ने आदम और हवा को बाग अदन में रखा तो उन पर एक कदगन लगाई गई कि तुम ये सब कुछ तुम्हारा है, जो दिल करता है करो, लेकिन इस दरख्त के फल को नहीं खाना। और साथ उसने सज़ा बताई, अदालत बता दी। अदालत क्या है कि जिस दिन तूने खाया तू मरा। बहरहाल बाइबल ये बताती है, तीसरे बाब में जब हम पैदाइश में पढ़ते हैं तो वहाँ लिखा है कि इब्लीस आया, उन्होंने फल खाया, हवा ने खाया और उसने आदम को दिया। मैं वो डिटेल में नहीं जाना चाहता, वो सबको पता है और हमारे पास इतना वक्त भी नहीं है। तो वो वहाँ पर जब खुदा लिखा है शाम को आया, उसने एक सवाल किया, आए आदम तू कहाँ है? अब इसका ये मतलब नहीं था कि खुदा को पता ही नहीं कि वो कहाँ है। ये तो हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि बाइबल का खुदा अलीम कुल है और हर जगह मौजूद है। कादर मुतलक भी है, क्योंकि कादर मुतलक है, अलीम कुल है, हर जगह मौजूद है। तो ये मुमकिन ही नहीं कि उसको ये मालूम ना हो। वो सिर्फ उसको ये बता रहा था कि चूँकि गुनाह तेरी ज़िंदगी में आ गया है, अब तेरा मुकाम बदल गया। फिर उस वहाँ अदालत हुई, उसने आदम को सज़ा सुनाई, खुदा ने हवा को सज़ा सुनाई। फिर तीसरे बाब की 15वीं आयत में उसने इब्लीस को सज़ा सुनाई और उसने उससे कहा कि मैं तेरे दरमियान औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा, जो औरत की नस्ल से होगा वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा ज़रूर, पर वो तेरे सर को कुचल देगा। ये पहली पेशगोई है जो आदम और हवा से सीना बसीना चलती रही और मत्ती रसूल तक और उसके बाद के लोगों तक पहुंची। और आज मैं और आप उस पेशगोई के बारे जानते हैं
کہ خداوند یسوع کے بارے میں خداوند خدا یہوہ خدا نے خود یہ کہا کہ وہ تیرے سر کو کچلے گا، اور وہ ایک امید کے طور پر باغ عدن سے انسان کی امید بن کر اس دنیا میں آیا۔ اس کے بعد آپ استثنا کے 18ویں باب کے 18ویں آیت دیکھ لیں۔ استثنا میں وہ موسیٰ سے کہتا ہے میں تیرے بھائیوں میں سے ایک ایسے شخص کو برپا کروں گا۔ وہ ابراہیم سے کہتا ہے کہ وہ تیری نسل سے ہوگا۔ وہ داؤد سے کہتا ہے وہ تیری نسل سے ہوگا۔ وہ فرشتہ جب شمشون کے ماں باپ سے بات کرتا ہے، وہ اس سے نام پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میرا نام نہ پوچھ، وہ تو عجیب ہے۔ اس طرح سے 300 سے زیادہ پیش گوئیاں ہیں۔ آج کسی پیغمبر رسول شاگرد کے بارے میں یہ ایک بھی پیش گوئی موجود نہیں، صرف یہ ضرور کہا گیا ہے وہ داؤد کے تخت کا وارث ہوگا، داؤد کی نسل سے ہوگا، ابراہیم کی نسل سے ہوگا، سلطنت اس کی ہوگی، بادشاہی اس کی ہوگی، وہ اب تک حکمرانی کرے گا۔ اس کے نام بتائے گئے، اس کا نام کیا ہوگا۔ 7ویں باب میں یسایہ میں 14ویں آیت میں کہا گیا کہ اس کا نام ایمانویل ہوگا۔ پھر یسایہ میں ہی بتایا گیا اس کا نام عجیب ہے، مشیر ہے، خدائے قادر ہے، ابدیت کا باپ ہے، سلامتی کا شہزادہ ہے۔ اس کے نام بتائے گئے، وہ جگہ بتائی گئی جہاں وہ پیدا ہوگا۔ وہاں لکھا ہے میکا 5واں باب اس کی 2 آیت میں، اے بیت لحم افراطہ، تو جو یہودا کے حاکم میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی گلہ بانی کرے گا۔ بیت لحم کا مطلب ہی وہ افراطہ جو ہے، افراطہ کا مطلب ہی چھوٹا ہے، اور وہ چھوٹا بن کر اس دنیا میں آ گیا۔ اور لکھا ہے کہ مقدسہ مریم نے یا اس کی ماں نے اسے کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کیونکہ بیت لحم کا مطلب ہی روٹی کا گھر ہے۔ بیت کا مطلب ہے گھر، لحم ہم کہتے ہیں تو روٹی، اگر لحم کہتے ہیں نیچے زیر ڈال دیتے ہیں تو اس کا مطلب گوشت ہے۔ اس کا مطلب زندگی کی روٹی۔ یوحنا کی انجیل کے 6 باب میں یسوع نے کہا زندگی کی روٹی میں ہوں۔ شاگردوں نے فوراً کہا ہمیں دے، ایک دفعہ کھا لے پھر بھوک نہ لگے۔ زندگی کی روٹی کہاں پڑی ہے؟ لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کھرلی میں، چرنی میں، جو بھی آپ اسے نام دے لیں، پر وہ تو ڈائننگ ٹیبل ہے نا۔ جانوروں کا تو ڈائننگ ٹیبل ہے، میری اور آپ کی چنگیر ہے، اور ہم چنگیر سے روٹی لیں گے تو روٹی تو پھر چنگیر سے ہی ملے گی نا۔ میں چھوٹا سا تھا جب گھر میں رات کو میں آتا تھا تو میری ماں اکثر کہتی تھی چنگیر چ روٹی پئی لے لے۔ تو ظاہر ہے جو زندگی کی روٹی ہے وہ روٹی کے گھر میں، روٹی کی میز پر، اس چنگیر پر ملے گا۔ تو بیت لحم افراطہ میکا 5واں باب 2 آیت میں پھر میں یہ حوالہ بتا رہا ہوں کہ وہاں آپ پڑھ کر دیکھیں، وہاں لکھا ہے، اس کی جگہ بتائی گئی، اس کا نام بتایا گیا، اس کے آباء و اجداد کا نام بتایا گیا، پشتیں بتائی گئی کتنی پشتوں کے بعد ہوگا، اس کا کام بتایا گیا، معجزات بتائے گئے، اس کو تاریخی طور پر ثابت کیا گیا۔ الہامی طور پر مقدس یوحنا نے کہا ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا، اور 4 آیت میں کہتا ہے اور سب چیزیں اس کلام کے وسیلے سے پیدا ہوئی۔ اب کسی شخصیت کے بارے میں نہ الہامی طور پر، نہ اخلاقی طور پر، نہ پیش گوئیوں کے اعتبار سے، اور نہ ہی تاریخی اعتبار سے کبھی نہیں کہا گیا۔ موسیٰ کو تو 80 سال تک کوئی جانتا ہی نہیں تھا، حالانکہ وہ کلیم اللہ ہے۔ وہ پیدا ہوا، مریم نے، اس کی بہن مریم نے، اس کی ماں نے یوکبد نے، اس کے باپ عمرام نے اس کو لپیٹ کر دریائے نیل کے حوالے کر دیا، خداوند کی مرضی۔ پھر وہ خدا نے انتظام کیا، وہ فرعون کی بیٹی وہاں پر آئی، 40 سال تک فرعون کے محل میں وہ فرعون کے نواسے کے طور پر پلتا رہا۔ اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ چونکہ میں مصر میں رہا ہوں، پڑھتا رہا ہوں، میں نے یہ ساری جگہیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں۔ دریائے نیل کی وہ جگہ دیکھی ہے جہاں اس کو رکھا گیا، جہاں سے فرعون کی بیٹی نے اس کو نکالا، جس جگہ وہ پلا بڑھا، جہاں ایک ایک پوائنٹ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اور میں نہ بھی دیکھوں
चश्मदीद गवाह में ना भी हों, बाइबल गवाह है। मौजूद है, वो गवाह है। खुदा का कलाम हमारे पास गवाह के तौर पर मौजूद है, और वो कलाम जो है उसके वसीले सारी चीज़ें पैदा हुई। यूहन्ना कहता है जब उसके वसीले सारी चीज़ें पैदा हुई तो फिर ये सवाल तो ज़रूर बनता है कि ये तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि वो तो कई हज़ार साल के बाद पैदा हुआ। और जब वो कई हज़ार साल के बाद पैदा हुआ तो यूहन्ना की इंजील में उसके बारे में लिखा है कि वो जो इब्तिदा में था वो पैदा हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, जिसको इब्रानियों के ख़त का मुसन्निफ़ कहता है कि खुदा ने माजी में हमारे बाप दादा से हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह कलाम किया, पर आखिर में आखिर ज़माने में हमारे साथ बेटे की मार्फत कलाम किया जो कुंवारी से पैदा हुआ। सो इसलिए यीशु की हक्कानियत जो है उसको तारीख़ साबित करती है, उसको इल्हाम साबित करता है, और जिसको तारीख़ और इल्हाम साबित करती है उसके बारे में अबहाम रखना ये हमारी काबिल भी तो हो सकती है, लेकिन उसकी हक्कानियत पर, ऑथेंटिसिटी पर कोई ना तो ज़िद आती है ना ज़रा पड़ती है। ये हमारा मुताला है जिसको हम नहीं जानते। सर मेरा सवाल अपनी जगह पर मौजूद है कि ये तमाम चीज़ें हम उनको देखते और सुनते चले आ रहे हैं, लेकिन जब हम बनो इंसान के गुनाह की बात करते हैं, उसकी ख़ता की बात करते हैं, तो फिर उस ख़ता के लिए एक इंतज़ाम किया गया कि इंसान के उस गुनाह के लिए, उसकी मखलिसी, उसकी रिहाई के लिए और खुदा से फिर मिलाप के लिए वो अपने बेटे को भेजता है। और यहाँ पर जब हम अहदनामा की बात करते हैं, नए अहदनामा की, और मत्ती की बात करते हैं, तो वो खुशखबरी देता है। तो खुशखबरी तभी देगा जब चीज़ मुकम्मल होगी। और यहाँ पर मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि वादे जो खुदा ने किए थे बनी इसराइल के साथ और अपने उस अहद में पुराने में कि मैं तुम्हारे साथ ये सब कुछ करूँगा, तो वो वादे कौन कौन से थे? मैं चाहूँगा कि अगर उन पर भी थोड़ी सी बात हो जाए तो ये क्लियर हो जाएगा मामला। सबसे पहली बात तो जो आपने मकबूल साहब कही, बहुत अच्छी बात है कि हम उन वादों के बारे में जानें, लेकिन इमैनुअल का मतलब है खुदा हमारे अंदर। मसीह यीशु को अगर हम यूहन्ना की इंजील 4 बाब, वहाँ पर वो जब सामरी औरत से बात कर रहा है तो मसीह यीशु कहता है अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती। मत्ती का मतलब ही खुदा की बख्शिश है, क्योंकि वो खुदा की बख्शिश है, इसलिए उसने खुदा की बख्शिश के बारे में बात की। अब बख्शिश क्या है? बख्शिश वो है जो आपका हक नहीं है, जो मेरा हक नहीं है, आप और मैं कमा नहीं सकते, ये हमें मिरास में भी नहीं मिल सकती। बख्शिश वो होती है जो किसी के रहम या किसी की मोहब्बत या किसी के प्यार का नतीजा होता है। वो 1 रुपया हो या करोड़ों हो, वो कुछ भी हो, बख्शिश वो है, या बख्शीश पंजाबी में कहते हैं। बख्शीश वो है जो किसी दूसरे के दिल की मोहब्बत जो है उसके वसीले से हमें हासिल होती है, उसे हम बख्शिश कहते हैं। इसलिए जब उसने कहा कि वही अपने लोगों को, अब बख्शिश हर एक पर भी नहीं होती। आप हर एक को, आपके 10-12 बच्चे हैं, आप उन 10-12 बच्चों को जब कोई चीज़ देंगे तो किसी न किसी एक के लिए अलग रख लेंगे, सब के लिए उसर नहीं होता। मुसरफ बेटे के बाप ने जब उसका बड़ा बेटा आया तो वो नाराज़ हो गया अपने बाप से, वो अपना सारा कुछ लेके चला गया, बस चल्ली में उड़ा के आ गया है। अब मुझे तो तूने ज़िंदगी में कभी बकरी का बच्चा नहीं दिया कि मैं भी दोस्तों के साथ बैठकर को मौज बेला को कोट शोट लगा सकूं। लूका के इंजील 15वां बाब, वहाँ बड़ी खूबसूरत बात है। उसने कहा बेटा जो कुछ उसका था उसको दे दिया गया। वहाँ जो अल्फाज दर्ज हैं वो ये हैं, जो मेरा है वो तेरा। वो उसका क्यों है? क्योंकि जब तकसीम हुआ तो फिर 3 हिस्से हुए, क्योंकि उनकी माँ का जिक्र नहीं। अगर माँ का जिक्र होता भी तो यहूदियों के यहाँ औरतों का जायदाद में, विरासत में हिस्सा नहीं होता।
इसका मतलब 3 हिस्से हुए होंगे, बाप का, दोनों बेटों का। छोटा लेकर चला गया, अब कितने बचे? 2। अब उसमें से एक बाप का है, जब तक वो जीता है और वो अपनी विल नहीं लिख देता तब तक वो उसका मालिक है। अगर वो नहीं लिखता तो वो हुकूमत का है। बेटे का हिस्सा उसके नाम दर्ज है, लेकिन वो क्या कहता है? अब ये उसकी बख्शिश है कि बेटा अगर तू फरमाबरदार है, तू मेरे साथ वफादार है, तू मेरी इज़्ज़त और एहतराम करता है, तो मेरी मोहब्बत का तकाजा ये है, मेरी बख्शिश ये है कि जो मेरा है वो तेरा है। उसमें से एक पैनी भी मैं नहीं लूँगा, वो मेरी ज़िंदगी में भी तेरा है और मेरे बाद भी तेरा है। अब रही बात इंसान की निजात के लिए, ये सारा मंसूबा खुदा ने बिल्कुल इसी पैटर्न पर अगर आप आ जाएं, सबसे पहली बात यह है कि लोगों को ये पता होना चाहिए गुनाह क्या है। सर यहाँ लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद आकर हम ज़रूर इसको यहीं से शुरू करेंगे कि गुनाह क्या है, ताकि हम इसको सही तौर पर जो है ना वो सही जान सकें, और भी जो चीज़ें हैं बादशाह के हवाले से, सुलह के हवाले से, शहज़ादा के हवाले से, हम उनको भी जो है वो ज़रूर हम इस हवाला में जो है सीख सकें। तो एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आकर इसको आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद आकर हम अपने सिलसिले को यहीं से जोड़ेंगे जहाँ से इस वक्त यहाँ मुनक़ता हो। तो कहीं जाएगा बात, हमारे साथ रहेगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक प्रोग्राम खुदा के लोग में। आज हमारा जो मौजू है वो है मसीह यसू की विलादत बासादत की हक्कानियत। और जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया, मैं यहाँ बताता चलूँ कि आज के हमारे जो मेहमान हैं खुदा के खादम बुज़ुर्ग पादरी अज़ीज़ अनवर साहब। सर, हम बात कर रहे थे कि गुनाह के हवाले से और उससे रिहाई पाने के, तो मसीह यसू की जो पैदाइश का या उनके दिलचस्म होने का जो असल वजह है वो बनो इंसान की रिहाई के हवाले से, तो चाहूँगा कि इस पर भी हम ज़रूर बात करें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये एक बुनियादी बात है जिसको जानना हर इंसान के लिए, न सिर्फ मसीही के लिए, हर इंसान के लिए ज़रूरी है। मसीह यसू खुदा की बख्शिश है, ये मसीह यसू ने अपनी ज़ुबान से खुद कहा। सामरी औरत को उसने कहा, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती। अब सबसे पहले तो ये है कि उसके सामने मसीह यसू बैठे हुए हैं, जो अपनी ज़ात में, हैसियत में, अपने कामों में, अपने किरदार में, अपने इल्हामी होने के नाते, तारीख़ी होने के नाते, सामरी औरत के लिए ही नहीं, हर इंसान के लिए, हर इंसान के लिए मैं दोबारा कह रहा हूँ, वो खुदा की बख्शिश है। सवाल ये है कि बख्शिश क्यों है, कैसे बख्शिश है, हम कैसे उस बख्शिश को जान सकते हैं? बुनियादी बात यह है, बख्शिश से मुराद बाइबल मुक़द्दस में गुनाह से रिहाई, गुनाह की सज़ा से रिहाई है, गुनाह की मजदूरी से रिहाई। पर बहुत दफ़ा लोग ये ज़रूर जानते हैं गुनाह की मजदूरी मौत है, गुनाह की सज़ा मौत है, जिससे तूने खाया तो मरा। ये सारी बातें बाइबल मुक़द्दस में लिखी है, पर बहुत कम लोग हैं जिनको मैं मिला हूँ या देखा हूँ जो ये जानते हैं कि गुनाह की डेफिनेशन या तारीफ़ या उसके माने बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक क्या है। सबसे पहली बात, सिन जो है SIN अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है, लेकिन जब हम इसको इब्रानी ज़ुबान में देखते हैं तो फिर सिन भी वहाँ पर छोटा लगता है, क्योंकि सिन जो है ये तो एक आम हालत को बयान करता है, पर इब्रानी हालत में या इब्रानी ग्रामर में जो गुनाह है उसकी तारीफ़ ये है, इंसान का हर इरादा, इंसान की हर सोच, इंसान का हर फेल जो खुदा की पाकीज़गी पर चोट बनता है वो गुनाह है। इरादा, सोच, फेल किस पर? खुदा की पाकीज़गी पर जो चोट पड़ती है जिससे, या जो उसकी ज़िद बनता है, या उसकी मुखालफत करता है, या उसकी पाकीज़गी को किसी न किसी तरह दागदार करने की कोशिश करता है, वो अमल, वो सोच, वो इरादा गुनाह है खुदावंद के पाक कलाम की रोशनी में।
اب سادہ سی بات ہے، جس کی پاکیزگی پر چوٹ پڑی ہے اب وہی معاف کر سکتا ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ میں نے کسی کا گناہ کیا ہے اور وہ آپ کے پاس آ کر یہ کہے کہ آپ پادری صاحب آپ کے دوست ہیں، آپ مجھے معاف کر دیں، اور ان سے میری بات کہہ دی۔ یہ تو بات ہی نہیں بنتی، یہ تو نامعقول بات ہے۔ یہ عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی۔ ہاں یہ تسلیم کرتی ہے کہ جس شخص کا میں نے گناہ کیا یا جس نے میرا کیا ہے وہ میرے پاس آئے، مجھ سے بات کرے، تو پھر ہم ایک دوسرے سے بات کریں، میں اس کو معاف کروں یا وہ مجھے معاف کرے۔ کیونکہ پاکیزگی یا عزت یا احترام یا انٹیگریٹی یا پرسنالٹی میری مجروح ہوئی ہے، آپ کی نہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ یسوع خدا کی بخشش ہو، کیونکہ گناہ سے وہ پاک ہے اور کوئی گناہ سے پاک نہیں ہے۔ فرشتہ جب مقدسہ مریم کے پاس آیا، اس نے اسے کہا کہ سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ تو آپ کو یاد ہوگا مقدسہ مریم نے کہا یہ کیسا سلام ہے، پہلے تو کبھی ہمارے درمیان ایسی گفتگو نہیں ہوئی، اور اگر یہ ہے تو پھر مجھے بتا کہ اس کا مطلب کیا، یہ کیسا ہے۔ اس نے کہا یہ ایسا ہے کہ خدا کا پاک روح، اور وہاں لکھا ہے خدا کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی، تیرے بیٹا ہوگا، وہ مولود مقدس کہلائے گا، اور وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اس نے کہا یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ میں تو مرد کو نہیں جانتی، یہ تو پاسبل نہیں ہے، میں تو مرد کو نہیں جانتی۔ فرشتے نے یہ نہیں کہا کہ تیرے لیے ایک مرد کا یا دنیا میں جو سسٹم ہے وہ اس کا مہیا کیا جائے گا۔ اس نے کہا خدا کا روح، خدا کا کلام تجھ پر سایہ کرے گا۔ اور آخری بات جو مقدسہ مریم نے کہی، اس نے کہا دیکھ میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کال کے موافق، یعنی کلمے کے مطابق۔ اب مقدسہ مریم نے کئی ہزار سال پرانی تاریخ اور بائبل کی ہر بات دہرا دی کہ اگر کلام سے پہاڑ بن سکتے ہیں، اگر کلام سے دریا بن سکتے ہیں، پھل پیدا ہو سکتے ہیں، 6 دن میں کلام تخلیق کے سارے کام کو سر انجام دے سکتا ہے، تو پھر میں بھی خدا کی بندی ہوں۔ وہ کلام جو اس وقت تخلیق کرتا تھا، اگر وہی کلام میرے ہی کوکھ میں آ کر اس بیٹے کو جنم دیتا ہے تو میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے کال کے موافق ہو۔ فرشتے نے بھی کہا کہ وہ خدا کا روح تجھ پر سایہ کرے گا۔ مقدسہ مریم نے مانا کہ خدا کا روح میری زندگی میں آئے گا، میں خدا کی بندی ہوں۔ اور پھر اب اس نے مستقبل کے اپنے سارے حالات کو اس نے آنکھ بند کر کے دیکھا ہوگا کہ اس بات کے لیے مجھے کس بیابان سے، کس ویرانے سے گزرنا پڑے گا، اس نے ضرور اس کا تخیل کر لیا ہوگا۔ اس کے تصور میں یہ ساری باتیں آگئی ہوں گی، لیکن جس بات نے اس کو اس بات پر آمادہ کیا، ایک تو وہ راست باز تھی، پاک تھی، دوسری بات خدا نے اس کو چنا تھا تاکہ اس کے وسیلے وہ گناہ کی رہائی کا انتظام کرے۔ مقدس یوسف کو فرشتے نے یہی کہا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ وہی کیوں، کوئی اور کیوں نہیں؟ قربانیاں کیوں نہیں؟ عیدیں کیوں نہیں؟ پہلے تو یہی سسٹم تو یہی تھا، اور وہ بھی خدا نے دیا تھا، خدا نے دیا تھا موسیٰ کی معرفت۔ سارا انتظام، وہ توریت کی کتابیں جو ہیں وہ اس بات کو بیان کرتی ہے کہ خدا نے وہ انتظام کیا۔ ڈاکٹر اینڈرو ٹھاکر داس لاہور میں بڑے بزرگ پاسبان تھے نولکھا چرچ کے، وہ میرے پیدا ہونے سے بھی پہلے کینیڈا چلے گئے اور وہاں ان کی موت واقع ہوئی۔ بڑے بزرگ خدا کے خادم تھے، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، اس کتاب میں وہ اس بات کو بیان کرتے ہیں، اس منصوبے کی جو حقانیت ہے اس کو بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب خدا نے یہ محسوس کیا کہ اب انسان ان قربانیوں سے بھی چھٹکارا نہیں پا سکتا، ہر سال پھر
ہر روز پھر ہر ہفتے پھر دہراتا ہے اور قربانیاں جو ہیں وہ اسے دھو کر پاک اور صاف نہیں کر سکتی۔ تو پھر ایک میٹنگ بلائی گئی، اس میٹنگ میں خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح، یہ تینوں اقنوم موجود تھے۔ 1 آئٹم ایجنڈا تھا، اس ایجنڈے پر صرف یہ تھا کہ ہم میں سے کون انسان کی جو گنہگار ہے اس کی نجات کے منصوبے میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے۔ تو لکھا ہے کہ مسیح یسوع کھڑا ہوا، یسایہ کی طرح اس نے کہا میں حاضر ہوں، مجھے بھیج، اور پھر خدا نے جب وقت پورا ہو گیا تو اسے بھیج دیا۔ اب یہ منصوبہ کہاں بنایا گیا؟ خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح یا خدا ثالوث نے اس منصوبے کو بنایا۔ وجہ کیا ہے کہ گناہ کی نجات کا انتظام وہی کر سکتا ہے جو خود بے گناہ، جو بے گناہ ہو، بالکل، جس نے خود کوئی گناہ نہ کیا ہو۔ تو یسوع نے ہمیشہ لوگوں سے کہا، دشمنوں سے، تم میں سے کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے۔ مرکز کے انجیل کے 2 باب میں اس نے فریسیوں فقیہوں سے کہا، میں نے جان بوجھ کر یہ کہا کہ بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے تاکہ تم جانو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار دیا گیا۔ پھر اس نے اس عورت کو جو عین فعل پر پکڑی گئی، اس کو لوگ یسوع کے پاس لائے، یسوع نے اسے بھی کہا جا پھر گناہ نہ کرنا۔ سوال یہ ہے وہ کیوں کہتا ہے؟ وہ اس لیے نمبر 1، ایک تو وہ کلمے کی پیدائش ہے، روح القدس کی پیدائش ہے، خدا کی قدرت اس کے ساتھ ہے۔ آسمان سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو۔ آسمان سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو۔ کیونکہ ایک انجیل نویس کہتا ہے اس کی سنو، دوسرا کہتا ہے اس سے میں خوش ہوں۔ اب چونکہ وہ بیٹا ہے، اور بیٹے کا تو لغوی مطلب ہی، یہ فارسی کا لفظ ہے، اس کا لغوی مطلب ہی یہ ہے نکلا ہوا، چونکہ وہ باپ سے نکلا ہوا ہے، اس کی ذات میں گناہ نہیں ہے، وہ روح القدس کے وسیلے سے پیدا ہوا ہے، اس لیے جو اسے قبول کرتا ہے اور وہ جسے معاف کرتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جس کی پاکیزگی پر زد پڑی ہے یا جس کی پاکیزگی پر ضرب آئی ہے، معاف کرنے کا اختیار تو اس کے پاس ہے، میرے پاس اور آپ کے پاس یا دنیا کے لوگوں کے پاس تو نہیں۔ گناہ تو وہی معاف کر سکتا ہے نا، بائبل کے مطابق جس کی پاکیزگی پر ضرب آئی۔ اس لیے اس نے جب دیکھا کہ کوئی نہیں ہے تو پھر وہی کلام جو ابتدا میں تھا، جس کے وسیلے ساری چیزیں پیدا ہوئیں، جو نبیوں کی معرفت بولا، جو بزرگوں کو دیا گیا، وہی کلام جسم لے کر اس دنیا میں آیا، اور مقدسہ مریم کے بطن اطہر سے وہ اس دنیا میں پیدا ہوا، اور جس کسی نے اسے قبول کیا اس نے اسے کہا جا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اس لیے مسیح یسوع خدا کی بخشش۔ جب ہم دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں اور خاص طور پر رشیا کی، روس کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، تو روس کی تاریخ میں مقبول صاحب ایک ایسا وقت آیا، زارز جو تھے ان کے دور میں، کامونزم سوشلزم سے پہلے زار وہاں حکومت کرتے تھے، جیسے فرعون اور مغل اس طرح سے۔ تو ایک زار کے دور حکومت میں ایک شخص نے بغاوت کر دی اور ایک چھوٹے سے ٹیریٹری پر، چھوٹے سے حصے پر اس نے اپنی حکومت قائم کر لی۔ جب اس نے حکومت قائم کر لی تو اس نے اس حکومت کے لیے یا اپنی بادشاہت کے لیے اس نے چند قوانین بنائے، لا بنایا۔ اس لا میں ایک کلاز یہ تھی کہ ہماری اس ٹیریٹری میں، ہماری بادشاہت میں جو چوری کرے گا اس کو 90 کوڑوں کی سزا ملے گی۔ مقصد یہ تھا کہ کوئی ڈرتا ہوا چوری نہ کرے۔ جب آدم کو یہ کہا جس دن تو نے کھایا تو مرا، اس سے بڑی سزا نہیں ہو سکتی، خداوند یہ بھی چاہتا تھا کہ یہ میرے خوف میں اور اپنی زندگی کے ڈر کی وجہ سے گناہ کے قریب نہ جائے۔ اس رومل نے
कहा कि 90 कोड़े लगाए जाएंगे। कुछ दिनों के बाद पता चला कि जी महल में से या किसी रईस आदमी या वज़ीर के घर से एक 9 लखा हार चोरी हो गया है। बड़ी तफ्तीश, बड़ी तलाश की गई, तहकीक की गई, चोर का नहीं पता चला। कोई 2-4 महीने के बाद पता चला कि चोरी करने वाली उसकी माँ है। चोर तो उसके घर में है। अदालत लगी, काजी से पूछा, काजी ने भले डरते डरते कहा, लेकिन उसने कहा जनाब जो चोरी करेगा उसकी हमारे कानून के मुताबिक सज़ा 90 कोड़े। बादशाह ने कहा कि इस खातून को, क्योंकि अब वो माँ नहीं है, चोर है, उसने कहा इस खातून को 90 कोड़े लगाए जाएं। उसकी माँ को उसकी आंखों के सामने टिकटिकी पर बांध दिया गया। जब बांध दिया गया, कोड़े लगने शुरू हुए। 2, 4, 5 कोड़े, 10 लगे। बादशाह ने कहा रोक दिया जाए, क्योंकि माँ को जब कोड़े लग रहे थे तो वो सिर्फ अपने बेटे को जो बादशाह की सीट पर बैठा है सिर्फ उसी को देख रही थी और आंखों में से ये बता रही थी मैंने तुझे जन्म दिया है और आज मेरे सज़ा का ये काम जो है वो तेरी आंखों के सामने पूरा हो रहा है और तुझे पसीना तक नहीं आ रहा। जैसे यीशु ने कहा आए मेरे खुदा, चौथा कलमा, आए मेरे खुदा, मैं तो तेरे ही मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचा रहा हूँ, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? दुनिया छोड़ दे तो ठीक है, लेकिन तूने भी क्यों छोड़ दिया? अब उस खातून ने जब अपने बेटे की तरफ जो बादशाह की सीट पर बैठा हुआ था इन नज़रों से देखा, उसने कहा कि कोड़े मारना बंद कर दिए जाए। कोड़े मारना बंद कर दिए गए। अभी नेक्स्ट जो उसका फैसला वो नहीं आया। उसने कहा इस खातून को उतार दिया जाए और ख़ुद टिकटिकी पर चला गया और कहा कि ये बाकी कोड़े जो हैं वो मेरे बदन पर, जिस्म पर पूरे किए जाएं ताकि मैं इस बुढ़िया का बेटा भी रहूं, फरमाबरदारी भी करूं, वफादारी भी करूं, मुल्क का कानून भी कायम रहे, सज़ा भी कायम रहे, अदालत भी कायम रहे। इसलिए उसकी पुष्ट पर वो कोड़े पूरे किए गए। खुदा ने यही किया। वो निजात देने के लिए इंसान बन गया, क्योंकि रिहाई इंसान की थी। सर यहाँ लेंगे ब्रेक एक दफ़ा फिर, और फिर ब्रेक के बाद आकर हम इस हिस्सा को कंप्लीट करेंगे। नाज़रीन, बहुत ही एक सिलसिले के साथ बात चल रही है और यकीनन मैं समझता हूँ कि आज बहुत सी बातें जो हैं उनको सीखने का मौका मिल रहा है और मसीह यीशु की पैदाइश के हवाले से जो बहुत सी इस्तिलाहात पाई जाती हैं और बहुत सी चीज़ें ऐसी पाई जाती हैं जो शायद हम नहीं उन्हें सुन सकते या समझ सकते, तो यकीनन कलाम हमें इन चीज़ों के बारे में बताता है। और इस साल 2021 के इस क्रिसमस पर हम उस हकीकत को ज़रूर जानें। तो मेरे साथ रहिएगा, कहीं जाइएगा मत। हम अगले सेशन की तरफ इस ब्रेक के बाद ज़रूर जाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। स्टे विद अस। नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम खुदा के लोग में। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे हकानियत के ही हवाले से। जी भाई साहब, जैसा कि हम निजात के हवाले से भी बात कर चुके हैं, मैं चाहूँगा कि जो बादशाहत का एक जो कॉन्सेप्ट पाया जाता है मसीह यीशु की विलादत के हवाले से, जैसा कि मजूसी आते हैं और वो बादशाह से आके कहते हैं कि मजूसियों का यहूदियों का जो बादशाह पैदा होने वाला है, तो यहाँ पर जो मुकस्सम मरियम से जो बात की जाती है वहाँ 5 चीज़ें कही गई हैं कि वो बुज़ुर्ग होगा। जब बेटे की बात की जाती है, खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। दूसरी बात, खुदा उसे दाऊद का तख्त देगा। और चौथी बात, वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा। चौथी और पांचवी बात, उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। जब हम गिनती की किताब उसका 24 बाब और 17 आयत देखते हैं तो वहाँ पर भी चौथी वाली बात जो है इसमें पूरी होती है कि याकूब में से एक सितारा निकलेगा और इसराइल में से एक आसा उठेगा। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मसीह जो बादशाही की हम बात करते हैं, मसीह यीशु की बादशाही की जो आखिरत है वो नहीं है। बादशाह को किस तरह से डिस्क्राइब किया जाए? बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल किया। पहली बात तो ये है मकबूल साहब के उर्दू ज़ुबान में बादशाहत और बादशाही
دو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، جبکہ یونانی میں ایک ہی لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ ترجمہ کرنے والوں نے اس کو کسی جگہ بادشاہت استعمال کیا ہے اور کسی جگہ بادشاہی۔ کسی جگہ بادشاہی۔ یہ ان کی مجبوری صرف یہ تھی کہ وہ اپنی نثر جو وہ لکھ رہے تھے یا جس کا ترجمہ جس نثر میں وہ کر رہے تھے، اس نثر کے مسجع مکفّا یا درست ہونے کی مجبوری تھی کہ جہاں بادشاہت چاہیے تھا انہوں نے بادشاہت لکھ دیا، جہاں بادشاہی چاہیے تھا انہوں نے لکھ دیا۔ لیکن جب ہم بادشاہی اور بادشاہت ان دونوں الفاظ کے معنوں کو لغات میں دیکھتے ہیں یا ان کی حقانیت میں دیکھتے ہیں، دونوں کے معنی فرق ہے۔ بادشاہت جو ہے، آج ہمارے ملک میں ایک وزیر اعظم ہے، صدر ہے، ایک سینٹ ہے، جو بھی ہے، ان کی بادشاہت ہے 4 سال 5 سال جو بھی ہے، ایک مدت ہے۔ ایک مدت ہے۔ بادشاہت ایک مخصوص علاقے میں مخصوص مدت میں حکومت کرنے کے عرصے کو بادشاہت کہتے ہیں۔ لیکن جب لفظ بادشاہی کہا جاتا ہے تو بادشاہی سے مراد ایک سلسلہ ہے جو نہ تو اس کی کوئی مدت ہے، نہ اس کی کوئی ٹیریٹری ہے یا جغرافیائی حدیں ہیں، وہ بادشاہی ہے۔ اب خدا اربوں سال سے کہہ لے، کروڑوں سال سے کہہ لے، ہزاروں سال سے کہہ رہے، اس آسمان اس کائنات پر بادشاہی کر رہا ہے۔ یہ بادشاہت نہیں ہے، بادشاہی ہے، یہ بادشاہی ہے۔ یہ جرام فلک اس کے کنٹرول میں ہیں، ہوائیں، سمندر، پہاڑ اس کے تابع ہیں، وہ اس کا حکم مانتے ہیں۔ موت، زندگی، قبر اس کے تابع ہے۔ اس لیے مسیح یسوع نے مریم اور مارتھا دونوں بہنوں سے کہا، قیامت اور زندگی میں ہوں، بادشاہی میں ہوں۔ مسیح یسوع نے کہا جب دعا کرو تو کہو آئے ہمارے باپ، اور پھر اس نے سکھایا کہ دعا کرو تو کہو جیسی تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ کیسے؟ تیری بادشاہی آئے۔ وہاں بادشاہت نہیں ہے، بادشاہی آئے۔ یوحنا نے کہا دیکھو آسمان کی بادشاہی قریب آ چکی ہے۔ مسیح یسوع نے کہا آسمان کی بادشاہی قریب نہیں، تمہارے درمیان موجود ہے، کھڑی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بائبل مسیح یسوع کی بادشاہت کا ذکر نہیں کرتی، وہ ہمارے تراجم ہیں، ہمارے دیے ہوئے معنی ہیں۔ بائبل مقدس خدا کا کلام، خدا کی قدرت، مسیح یسوع کی شخصیت، اس کی الوہیت جو ہے، اس کی جو صفات ہے، وہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ وہ ایسا بادشاہ ہے جس کی بادشاہی کا کوئی آخر نہیں ہے۔ جب یعقوب سے بات ہو رہی ہے تو خداوند خدا نے اسے کہا کہ میں ایک ایسا ستارہ پیدا کروں گا۔ اس ستارے کے بارے بعد کبھی وقت ملے گا میں آپ کو بتاؤں گا، بالکل ہم اس میں ضرور بھی بات کریں گے، ستارے کی بھی بات کروں گا۔ لیکن اس نے کہا کہ وہ جو سردار، جو بادشاہ، جو حاکم، جو پیدا ہوگا، اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ مکاشفہ بھی یہی بتاتا ہے، چاروں اناجیل بھی یہی بتاتی ہے، دنیا کی تاریخ بھی یہی بتاتی ہے۔ مسیح یسوع نے لوگوں کو تعلیم دیتے وقت کہا ایک شخص بادشاہی میں دور چلا گیا، نوکروں کو کام دے گیا، لکھا ہے جب وہ اپنی بادشاہی میں آئے گا۔ لفظ بادشاہت نہیں، بادشاہی۔ بادشاہی سے مراد پہلی بات یہ ہے اس کی بادشاہی کا کوئی آخر نہیں ہے، اس کی بادشاہی ابتدا سے ہے اور انتہا تک رہے گی۔ جب وہ بادشاہ موجود ہے، اس نے یوحنا کو کہا میں اول ہوں، میں آخر ہوں، میں الفا ہوں، میں اومیگا ہوں۔ تو جہاں بادشاہ کھڑا ہوتا ہے وہ اس کا تخت ہوتا ہے، وہاں بادشاہی۔ اب ہمارے ملک کا صدر یا وزیر اعظم کسی گاؤں میں کیوں نہ کھڑا ہو، اگر وہ وہاں کوئی آرڈر پاس کرتا ہے تو ہر ایک کو اس آرڈر کو ماننا ہے، کیونکہ وہ حاکم ہے۔ مسیح یسوع حاکم ہے، چونکہ حاکم ہے
اور اس کی حکومت، اس کی بادشاہی وقت کی قید سے باہر ہے، وہ وقت کی قید میں نہیں ہے۔ چونکہ وقت کی قید میں نہیں ہے، اس لیے یہ بالکل قدرتی سی بات ہے کہ اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ اب خدا کا بندہ بزرگ موسیٰ، خدا اسے فرعون کے پاس مصر میں بھیجنا چاہتا ہے۔ موسیٰ نے سارے بہانے لگائے اور آخر میں ایک بات اس نے کہی، اس نے کہا میں کیا جا کے بتاؤں گا کس نے مجھے بھیجا ہے، نام اس کا کیا ہے، کیونکہ یہ دور وہ تھا جس وقت بے شمار دیوتا اور دیویاں تھے اور ان کے نام تھے۔ تو اس نے کہا کہ میں ان کو جا کر بتاؤں گا فرعون کو تو کس دیوتا کا نام لوں گا؟ اس کے ذہن میں یہ تھا۔ خدا نے اسے کہا کہ تو میرا نام جو اسے بتائے گا وہ ہے یہ ہے، عبرانی زبان میں الف یہ ہے یہ اور بڑی یہ ہے، یہ عبرانی میں ہے، جس کا ترجمہ ہمارے پاس بائبل مقدس میں جو ہے خروج میں وہ یہ ہے کہ میں جو ہوں سو میں ہوں۔ اگر آپ اس کو اردو گرامر میں دیکھیں تو پھر آپ کو بادشاہی بالکل کلیئر ہو جائے گی۔ پہلی بات، لفظ میں، اس کا تو معنی ہے، جو کا تو معنی کیونکہ حرف عطف ہے۔ اردو میں حرف عطف ہوتے ضرور ہیں الفاظ کو اور نثر کو اور باتوں کو جوڑنے کے لیے، ان کے اپنے کوئی معنی نہیں ہے، کنیکٹنگ جنہیں ورڈ کہتے ہیں۔ اب جو کا تو معنی نہیں، اس لیے میں جو ہوں، جو نکال دیں کیا رہ گیا؟ میں ہوں۔ آگے کیا ہے؟ سو میں ہوں۔ اب سو بھی حرف عطف ہے، اس کا مطلب کیا ہوا کہ میں ہوں، میں ہوں، اس کو دہرایا گیا۔ سو اور جو نکال دے تو آپ کو پتہ چلے گا میں ہوں۔ کب سے ہوں کوئی پتہ نہیں، اور کب تک ہوں؟ میں ہوں کب تک کوئی ٹائم نہیں، کوئی حد نہیں ہے۔ اس لیے مسیح یسوع جب اپنی بادشاہی کی بات کرتا ہے تو یوحنا کو بھی اور دوسروں کو بھی اور مقدس یعقوب کو بھی، ہر جگہ یسایہ کو بھی، اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا، اس کی سلطنت کا آخر نہ ہوگا، وہ ایسا بادشاہ ہوگا، وہ ہوگا بادشاہ، لیکن بادشاہی کا اختتام کبھی نہ ہوگا، کیونکہ میں ہوں کا مطلب جو ہے، جب ہم اسے اردو گرامر میں دیکھتے ہیں تو میں ہوں ماضی، حال اور مستقبل تینوں زمانوں پر محیط ہے۔ میں ہوں ماضی میں، میں ہوں حال میں، میں ہوں مستقبل میں۔ اس لیے ماضی، حال، مستقبل، یہ ادوار، یہ زمانے، یہ وقت، یہ گھڑیاں انسان کی سمجھ بوجھ کے لیے ہیں، یہ خدا کے لیے نہیں ہیں، یہ قوموں کے لیے ہیں، تاکہ موسیٰ یہ جانے کہ جس کے میں نام سے جا رہا ہوں وہ ہر وقت ہر جگہ ماضی، حال، مستقبل میں موجود ہے، اس لیے میں اکیلا نہیں ہوں، وہ میرے ساتھ ہے۔ اور 18 دفعہ وہاں لکھا ہے، خداوند نے 18 دفعہ موسیٰ سے کہا میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے ساتھ ہوں، اس کا ذمہ لیا، میں تیرے ساتھ ہوں۔ جب اس بات پہ یقین نہیں کر رہا تھا، پھر اس نے کہا میری بادشاہی کا، میری حکومت کا، اس زمین پر، فرعون کی زندگی پر، آسمان پر، ستاروں میں، مخلوقات میں، کسی جگہ میری بادشاہی ہر وقت، ہر جگہ، ماضی، حال، مستقبل میں، کائنات میں، تخلیقات میں، اجرام فلک میں، انسانوں میں، قوموں میں، ہر جگہ، ہر وقت موجود ہے۔ اس لیے یقین کر، ایمان رکھ، میں تیرے ساتھ۔ سر، چونکہ ہم بالکل ابھی اختتام کی طرف ہیں اور چونکہ ہم اس کا اگلا حصہ جو ہے وہ ہم بعد میں پیش کریں گے، لیکن میں پروگرام کے اختتام سے پہلے یہ ضرور جاننا چاہوں گا کہ ہم جس طرح سے آج کا کرسمس منا رہے ہیں، ماڈرن کرسمس منا رہے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بائبل کے مطابق اسے منا رہے ہیں؟ اور اگر نہیں منا رہے تو پھر ہمیں اسے کس طرح سے منانا ہے؟ میں چاہوں گا کیونکہ اب بالکل ہمارے پاس 2 سے 3 منٹ ہیں، تاکہ پھر ہم نیکسٹ جو ایپیسوڈ کریں گے اس میں ہم بہت سی اور چیزیں، جس طرح کے مجوسی ہیں وہ کون تھے، ستارہ جو تھا وہ کیا وجہ تھی، اور پھر سونا، مور اور لبان جو تھا وہ جو پیش کیا گیا ہے وہ اس کا کیا معنی تھا اور وہ کیوں پیش کیے گئے، یہ ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں کریں گے۔
मैं अभी यहाँ चाहूँगा कि आप जो क्रिसमस का जो ये त्यौहार है ये किस तरह से हमें मनाना चाहिए, क्या कहेंगे इस पर? आपने बिल्कुल मेरे दिल की बात कही है। मैं कई सालों से इस बात पर गौर व फिक्र भी करता हूँ, और कहीं मौका मिलता है अपने ख़ानदान से शुरू करके जहाँ भी मौका मिलता है, मैं ईद विलादतुल मसीह की हक़ानियत पर हमेशा उस तरीके से, उस ऐनक से देखता हूँ जो मुझे खुदा के कलाम से मिलती है। और उसकी नज़र में एक ही सत्र में जवाब ये है कि जो कुछ बाइबल कहती है, खुदा का कलाम कहता है, जो खुदाए सालूस चाहता है, जो मसीह यसू चाहता है, हम उसके मुताबिक बड़ा दिन या उसकी ईद विलादतुल मसीह नहीं मना रहे। इसकी वजूहात बेशुमार है। सबसे बड़ी वजह यह है, मुझे अक्सर मेरे बच्चे, मेरे दोस्त, मेरे खुदा के आज के दौर के खादम कहते हैं, नहीं सर, ये मॉडर्न दौर है, मॉडर्निटी में क्रिश्चियनिटी यही है। खुदा ना कभी बदला है मकबूल भाई, ना कभी बदलेगा, ना उसकी सच्चाइयाँ कभी बदली हैं। वो किसी भी इरा में हो, वो जैसा था वो उस आज भी उसी इरा में वैसा ही है। इसलिए ज़रूरी है हम पर कि हम अपने आप को रिविज़िट करें, अपनी तालीमात को रीशेप करें, नज़रियात को रीशेप करें, फिर देखें खुदा क्या चाहता है और हम क्या कर रहे हैं। हम किस सितारे की बात कर रहे हैं, हम किस बादशाह की इबादत कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। क्या ये माकूल इबादत है या गैर या ना मकबूल इबादत है, खुदा पसंद करता है या नहीं करता है। ज़रूर हम नेक्स्ट एपिसोड में आप इस पर बात कीजिएगा। हम खुदा के कलाम से खुदावंद से पूछेंगे और खुदावंद बताएगा कि हमें किस तरह से उसकी इबादत और उसकी परस्तश और ईद विलादतुल मसीह को मनाना चाहिए। भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और यकीनन हमने बहुत सी चीज़ों को यहाँ पर खुदावंद के कलाम में से सीखा है, जाना, और यकीनन जो हकीकत है वो ही कलाम में से सामने आनी चाहिए। और आज मैं इस बात को महसूस कर रहा हूँ कि जिस तरह मैं इन चीज़ों को सीख रहा हूँ और जान रहा हूँ, यकीनन जो मुझे देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो यकीनन इस बात को जानेंगे। और मैं समझता हूँ कि 2021 का जो ये क्रिसमस है वो ज़रूर एक नए अंदाज के साथ वो मसीह यीशु की विलादत की जो हक़ानियत है उस पर ज़रूर गौर करेंगे। तो मैं एक बार आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। और नेक्स्ट एपिसोड में ज़रूर हम मिलेंगे और बाकी जो चीज़ें हैं उन पर भी हम ज़रूर गौर करेंगे। तो मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम को आपने देखा, बहुत सी बातें हैं, बहुत सी चीज़ें हैं और जिन पर एक तवील गुफ्तगू जो है वो हो सकती है, और टाइम की कमी की वजह से हमें कहीं ना कहीं रुकना पड़ जाता है। इस एपिसोड को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और अगले एपिसोड में हम आपसे मिलेंगे। और जैसे मैंने पहले कहा कि हम सितारे पर भी बात करेंगे, हम उन तीनों तहफ़ पर भी बात करेंगे, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो मसीह यीशु की पैदाइश के हवाले से, उसके तजस्सुम की हक़ानियत के हवाले से हम उस पर भी बात करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और खुदावंद ने जो तोड़े आपको दिए हैं उन तोड़ों को ज़रूर इस्तेमाल करें। सोचें, खुदावंद के कलाम को जानें, पढ़ें, तहकीक करें, और ज़रूर है कि वैसे सेलिब्रेट करें जैसे खुदा का कलाम आपको और मुझे तारीख देता है। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। तब तक खुदावंद आप सबके साथ हो, हम सबको अपनी बरकत से माला माल करे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।